बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, यकीनन आप खैरियत से होंगे, आफ़ियत से होंगे। आपके लिए बहुत दुआएं कि आप सरज़मीन पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं और एक इस्लामी मुमलिकत में क़याम पज़ीर हैं। इस्लामी मुमलिकत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, यहाँ पर जो मरवजा इस्लामी कवानीन हैं और इस्लामी हुकूमत है, इस्लाम की बालादस्ती हमारा तुर्रा इम्तियाज़ है और सरज़मीन पाकिस्तान में बसने वाले तमाम मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती बन के वो इस्लाम की बालादस्ती और सरबुलंदी के लिए ख़्वाहां हैं। मैं गुज़िश्ता दिनों टिकटॉकर रजब भट्ट के उन्वान से कुछ सोशल मीडिया पर अफवाहें, मनफी और मनगढ़ंत प्रोपेगेंडा गर्दिश करता हुआ दिखाई दे रहा है। रजब भट्ट मसलकी एतबार से शिया है और वो अय्याम अज़ा में नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम अली मकाम की याद में ज़िक्र हुसैन जहाँ जहाँ भी होता है वो उसका हिस्सा बनता है, उसमें शिरकत करता है, उसमें नज़र, न्याज, तबर्रुक की तकसीम समेत वो तमाम अमूर की बजा आवरी को शरई फरीज़ा समझता है। वो टिकटॉकर है, दीनदार वो इतना ही है कि वो शियों के घर में पैदा हुआ है। बुनियादी तौर पर उसूल दीन, फ़रूए दीन, कलमा, नमाज की अदायगी, इससे ज़्यादा वो दीन के मुताल्लिक़ कोई ज़्यादा खातिर खा आगाही नहीं रखता। रजब भट्ट ने एक मातमी जुलूस, एक झमेले में उसने एक नारा बुलंद किया जिसको उन्वान बनाकर कुछ शिद्दत पसंदों ने, कुछ इंतहा पसंदों ने इस बात को हवा दी और उसके ख़िलाफ़ एक मनफी मनगढ़ंत प्रोपेगेंडा शुरू करके उन्होंने उसके ख़िलाफ़ ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत मुकदमा अंदराज करने की गुजारिश की। सरज़मीन पाकिस्तान के मारूफ तालीमी और दीनी इदारे जामे नईमिया लाहौर की जानिब से एक फतवा जारी किया गया कि उसके ख़िलाफ़ तौहीन सहाबा का पर्चा दर्ज किया जाए। आप ये बात बखूबी जानते हैं कि तारीख़ इस्लाम के अंदर कुछ ऐसी रवायात मौजूद हैं जो इख्तलाफी भी हैं और मुतनाज़े भी हैं। कुछ ऐसी शख्सियात हैं जो किसी मकतबा फ़िक्र के नज़दीक मोतबर हैं और किसी मकतबा फ़िक्र के नज़दीक गैर मुहतरम हैं। अब चूँकि सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया का ज़माना है तो कोई चीज़ भी महदूद नहीं रहती बल्कि वो लामहदूद हो जाती है। उसकी नशर व इशाअत जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, उसकी तशहीर ज़्यादा हो जाती है और फिर कोई चीज़ अगर किसी मसलकी मुखालिफ के हाथों लग जाए तो वो उसको उन्वान बनाकर एक पहाड़ खड़ा कर देता है जिस पर कुछ इंतहा पसंद और शिद्दत पसंद लोग मुआशरे में जो हमारे यहाँ एक इखलाकी गिरावट और बिगाड़ है उसकी जद में आके वो इसको मजहबी रंग देकर फ़िरकावारियत की तरफ धकेलने की कोशिश करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि रजब भट्ट ने जो बात यजीद से ऐलाने बेजारी किया वो हर रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती यजीद से बेजारी का इजहार करता है। माविया बिन अबू सुफियान ये तारीख़ इस्लाम का एक वो हवाला है जिस पर बहुत सारे मुबाहिसे और साहिबान इल्म कलाम के माबैन तकरार और मुबाहिसे
ہوتے ہیں اور سب لوگ اس پر شیخ الحدیث شیخ الاسلام علامہ ڈاکٹر محمد طاہر القادری، شیخ الاسلام علامہ طارق جمیل صاحب، حضرت علامہ مولانا مفتی حنیف قریشی صاحب، مولانا یاسین قادری صاحب اور دیگر مقتدر علمی شخصیات نے معاویہ بن ابو سفیان کے کردار پر سوالیہ نشان لگائے ہیں۔ لیکن اب اس بات کو عنوان بنا کر اگر آپ معاشرے میں شدت پسندی، انتہا پسندی، فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے خلاف اگر آپ زہر افشانی کریں گے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت پاکستان، آرمڈ فورسز اور تمام مکاتب فکر کے جید علماء کرام، عمائدین ملت اور تمام محبان وطن کی جو کوششیں کاوشیں ہیں کہ جہاں جہاں پر شدت پسندی، فرقہ واریت، مذہبی منافرت اور ایک دوسرے کا گلا کاٹنے کی جو رسم جاری ہو چکی تھی، اب تمام مکاتب فکر کے لوگوں کی ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی، اپنے اپنے عقیدے پہ قائم رہتے ہوئے ایک دوسرے کے عقائد اور نظریات کا احترام کرنے کی جو کوششیں کاوشیں آپ نے اور میں نے دیکھی ہیں، وہ لائق تحسین ہے۔ یہ اسی کا ثمر ہے کہ آج تمام مکاتب فکر ایک دوسرے کے عقائد اور نظریات کا نہ صرف احترام کرتے ہیں بلکہ اس مذہبی منافرت کے خلاف سب لوگ متحد اور منظم ہیں۔ مفتی محمد حسین نعیمی علی مقامہ جو جامعہ نعیمیہ کے محتمم بانی تھے، ہماری ان سے بڑی قریبی ملاقاتیں تھیں، ہماری ان سے بے پناہ محبتیں تھیں۔ وہ بلا تفریق رنگ، نسل، قوم، مذہب و ملت وہ سب لوگوں سے محبتیں بانٹتے تھے۔ وہ ایک محبت کا پیکر تھے۔ وہ انتہائی علمی شخصیت تھے لیکن انتہائی سادہ لو شخصیت تھے۔ وہ جامعہ نعیمیہ کے بیرونی گلی میں وہ صبح سویرے صبح وہ ایک خالی سادہ بینچ رکھ کر وہ وہاں پہ تشریف فرما ہوتے تھے۔ لوگوں کو ان سے ملنے میں کسی قسم کی دقت، دشواری یا کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا تھا۔ کئی لوگ ضرورت مند ان کے پاس تشریف لاتے تھے اور وہ اپنی ضرورتیں، اپنے مسائل، دینی، دنیاوی، معاشرتی، وہ ان سے بیان کرتے اور ان مسائل کا حل قبلہ مولانا مفتی محمد حسین نعیمی علی مقامہ بانی و محتمم جامعہ نعیمیہ لاہور قبلہ محمد حسین نعیمی علی مقامہ میاں برادران میاں محمد شریف، میاں محمد نواز شریف کے انتہائی قریبی اور ان کے ساتھ خاندانی مراسم تھے۔ وہ انتہائی علمی شخصیت تھے لیکن تمام مذاہب مکاتب کے درمیان ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ وہ ایک دوسرے کے درمیان محبتوں کے تقسیم کار تھے۔ ایک دوسروں کے خلاف نفرتوں کی دیواریں گرا کر انہوں نے اتحاد امت کے لیے گراں قدر خدمات انجام دی ہیں۔ ان کا ایک بیٹا بھی اسی مذہبی افراتفری کی بنیاد پر شہید بھی کر دیے گئے۔ یہ تمام وہ باتیں ہیں، یہ وہ تمام حقائق ہیں جو ہر کسی کے حافظے میں محفوظ ہیں۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اس موقع پر جب حکومت نے، انتظامیہ نے، آرمڈ فورسز نے، حساس اداروں نے، پنجاب پولیس نے، پنجاب حکومت نے، بالخصوص محترمہ مریم نواز نے محرم الحرام ایام ازاں 1447 ہجری میں جو انہوں نے مذہبی رواداری، مذہبی ہم آہنگی، ایک دوسرے کے عقائد کا احترام کرنے اور اپنے اپنے عقیدے نظریہ پر قائم رہتے ہوئے انہوں نے جو ایک رسم جاری کی ہے، جو لوگوں کے اندر ایک برداشت کی جو جذبہ ہے اس کو متعارف کرایا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں ایسے حالات میں جامعہ نعیمیہ نے یہ جو فتویٰ دیا ہے یہ انتہائی غیر مناسب ہے۔ فوری طور پر جامعہ نعیمیہ کو چاہیے
کہ وہ وسیع تر قومی ملکی مفاد کی خاطر اس فتوے کو واپس لیں، اور رجب بٹ کے متعلق ہم صرف یہ کہیں گے کہ اس نے عاشورہ، محرم میں، ایام ازا میں یزید کے ساتھ اعلان برات کرتے ہوئے اس نے دانستہ نہیں بلکہ اس نے عجلت میں یہ کہہ دیا، تو اس میں معاویہ بن سفیان جو ایک تاریخ اسلام کے کردار ہیں، اس پر کئی لوگ صاحبان کمال جو ہیں وہ سوالیہ نشان لگا چکے ہیں۔ لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو عنوان بنا کر ملک کو فرقہ واریت کی آگ کی طرف نہ دھکیلا جائے، بلکہ مذہبی ہم آہنگی اور رواداری کو رواج دیا جائے، ایک دوسرے کے ساتھ محبت، اخوت، یگانگت کی جو رسم ڈال دی گئی ہے، اس کی بنیاد رکھ دی گئی ہے، اس کو مضبوط، توانا اور طاقتور اس آواز کو بنانے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔